بسم الله الرحمن الرحيم. زندگی کے اندر انسان کو عمل کا پابند بنایا گیا ہے، لیکن عمل اللہ ذوالجلال کے ہاں صرف وہی قبول ہوتا ہے جس میں دو شرطیں ہوں. جب تک اللہ کی رضا کے لیے کام نہ ہو، کتنا بھی اچھا کام ہو وہ قبول نہیں ہوتا. جب تک سنت کے مطابق نہ ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہ ہو، وہ کتنا بھی اچھا کام ہو، کرنے والا کتنا بھی پڑھا لکھا ہو، وہ اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوتا. اس لیے ایک مسلمان کو یہ سوچنا چاہیے کہ میں عمل بھی کروں قبول بھی نہ ہوں تو اس سے بڑا خسارہ کیا ہے.